बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, 3 खबरें हैं जो कि आज के व्लॉग में आपके साथ में शेयर करूँगा। सबसे पहले तो कौमी असम्बली की तहलील के हवाले से एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। इमरान खान साहब को ये कह दिया गया है कि हम कौमी असम्बली को भी तहलील करने के लिए तैयार हैं, लेकिन एक दो चीज़ें हैं वो आप हमारी मान ले। इसके ऊपर क्या इमरान खान साहब का जवाब था, इस मामले की अंदरूनी कहानी आपके सामने मैं रखूँगा। क्या पैगामात जो हैं वो पहुंचाए जा रहे हैं, एक तो ये मामला है। दूसरे नंबर पर मरीम नवाज़ के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई का जो आगाज़ है वो हो चुका है और इसमें उनके ऊपर तौहीन अदालत लगने के जो चांसेस हैं वो भी हैं, क्योंकि उनकी जानिब से जो तकरीर की गई थी बड़ी वाज़ेह अंदाज में, जिस तरह सिटिंग जजिस के हवाले से उनकी जानिब से जो रिमार्क्स सामने आए थे, तो ये दो महाजों के ऊपर उनके खिलाफ ये जो मामला है वो उठ खड़ा हुआ है। इस पर भी कुछ डिटेल्स आपके साथ में शेयर करूंगा। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात के हवाले से केस चल रहा है, इस वक्त भी समाज जो है वो जारी है। बहरहाल इसकी भी कुछ डिटेल्स हैं, ख़ास तौर पर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो शेड्यूल के हवाले से था, इसके ऊपर भी आज कुछ डिस्कशन जो है वो हुई है, क्योंकि कोशिश ये की जा रही है कि इलेक्शन 14 अप्रैल से आगे जो है वो ले जाए जा सकें। लेकिन इस पर भी चीफ जस्टिस की जानिब से, अदालत की जानिब से कुछ रिमार्क्स दिए गए हैं, वो उसकी भी डिटेल आपके सामने रखूँगा। आगाज़ नाज़रीन मैं इसी खबर से करता हूँ। तो मामला कुछ इस तरीके से है कि आज की जो समाअत हुई है इसमें तमाम जो वकला हैं वो अपने अपने जो दलाइल है वो दे रहे हैं। सदर मुमलिकत के भी वकील जो हैं उनकी जानिब से वो भी जो है वो तब्दील हुए और उनके भी जो दलाइल हैं वो भी दिए गए। तो बहरहाल जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो आज जो अटार्नी जनरल थे उनकी जानिब से सामने आया वो नुक्ता, और वो नुक्ता ये था कि अटार्नी जनरल ने ये कहा कि सूबाई आम इंतखाबात जो हैं वो 25 अप्रैल से पहले मुमकिन नहीं है। यानी कि 90 दिन को अगर देखा जाए तो 14 अप्रैल को हर सूरत में जो पोलिंग डे है वो होना चाहिए 13 या 14 अप्रैल को। लेकिन और इसकी जो मंतक है वो ये बताई जा रही है कि 52 दिन का जो शेड्यूल है वो होता है, तो 54 दिन का जो शेड्यूल है वो होता है। तो अगर काउंट किया जाए 54 डेज़ को तो फिर वो ज़ाहिर बात है 14 अप्रैल तक तो नहीं हो सकता। तो इसका मतलब ये है कि वो 25 अप्रैल तक अब जो मामला है वो आगे लेकर जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि एक दिन हो या चाहे 10 दिन हो, मामला यही है कि 90 दिन से तो ऊपर ही हो जाएगा। तो ये इस वक्त अटार्नी जनरल की जानिब से अदालत को बताया जा रहा है, लेकिन इसके ऊपर अदालत की जानिब से बड़े ज़बरदस्त जो रिमार्क्स हैं वो सामने आए हैं। इस पर अदालत ने ये कहा है, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की जानिब से ये कहा गया है कि नियत हो तो रास्ता निकल ही जाता है। इलेक्शन कमीशन और मुतलका हुकाम चाहते तो हल निकाल सकते थे। इंतखाबी मुहिम के लिए कानून के मुताबिक 28 दिन दरकार होते हैं। 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात के लिए मुहिम का वक्त कम किया जा सकता है। ये वही बात है जो कि मुसलसल इस केस को रिपोर्ट करते दौरान आपके साथ में चीज़ शेयर कर रहा हूँ कि बेशक जो दिन हैं वो अब कम रह गए हैं। अगर 54 दिनों का जो इंतखाबी शेड्यूल है, इंतखाबी शेड्यूल से मुराद के इस दिन नॉमिनेशन पेपर होंगे, इस दिन स्क्रूटनी होगी, इस दिन निशान अलाट होगा और इस दिन पोलिंग होगी, तो ये पूरा शेड्यूल होता है जो कि जारी किया जाता है। तो बहरहाल अगर 54 दिन का हो तो उस सूरत में तो फिर जाहिर सी बात है मामला 90 दिन से ऊपर जाएगा। लेकिन अभी जो है सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कह दिया कि 28 दिन इंतखाबी मुहिम के होते हैं, तो इंतखाबी मुहिम से दिन जो है वो कम कर किए जा सकते हैं। यानी कि 28 की बजाय अगर 14 दिन रख लिए जाएं कि 14 दिन के अंदर उम्मीदवार जो है वो अपनी इंतखाबी मुहिम चला सकते हैं, तो ऑटोमेटिकली जो इंतखाबी शेड्यूल है उसका जो वक्त है वो कम किया जा सकता है। और इस वाले से मिसाल भी आपको दे चुका हूँ, अभी रिसेंट जो इलेक्शन भी कुछ हुए हैं और इसमें भी 40-41 दिन का जो शेड्यूल है वो जारी किया गया। और अभी भी अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो डिसीजन है वो देती है इलेक्शन कमीशन को कि आप जो शेड्यूल है वो जारी करें, तो उसके तहत जो इंतखाबी मुहिम है उसके कानून में जो है वो 28 की बजाय 14 किया जा सकता है। या जो स्क्रूटनी का अमल होता है उसमें क्योंकि 8-10 दिन रखे जाते हैं, तो वो 8-10 दिन कम करने के बाद 6 दिन रख लिए जा सकते हैं। और फिर उसके बाद सैटरडे संडे के जो दिन हैं उन दिनों में भी इलेक्शन कमीशन जो है, जैसे कि एक एग्जांपल्स मुख्तलिफ मौजूद हैं, वो काम करता रहा, तो सैटरडे संडे को भी वो काम कर सकता है। तो इस तरह से मैनेज जो है वो किया जा सकता है शेड्यूल को। और यही नुक्ता था जिसके ऊपर अदालत में आज डिस्कशन भी, अदालत में जो रिमार्क्स थे वो भी सामने आए और अटॉर्नी जनरल ने भी इस हवाले से अपना जो माइंड था वो क्लियर करके अदालत के सामने रखा। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो रह गई थी। बाकी नाजरीन, इलेक्शंस की तारीख के हवाले से अब जो मेरा ख्याल है वो यही है कि शेड्यूल और तारीख के हवाले से आज जो है वो कोई ना कोई अहम फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ सकता है। चीफ जस्टिस भी इस हवाले से बता चुके हैं।
آگے چل کر ناظرین شہباز شریف کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں تو اس وقت ناظرین کچھ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کو پیغام پہنچایا گیا ہے کہ ہم جو قومی اسمبلی ہے اس کو بھی تحلیل کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں، اور اس وقت جو صوبائی اسمبلیوں کے حوالے سے معاملات چل رہے ہیں آپ صرف ہمارے ساتھ بیٹھ کر یہ چیزیں طے کر لیں کہ آپ جو ہے وہ قومی اور صوبائی اسمبلی کے جو الیکشنز ہیں وہ دونوں ایک ہی دن کروانے کے لیے تیار ہیں، یعنی کہ اکتوبر میں اگر قومی اسمبلی کے ہونے ہیں تو اکتوبر سے ہم تھوڑا سا پیچھے آ جاتے ہیں اور صوبائی اسمبلی کے جو انتخابات ہیں وہ تھوڑا سا آگے لے جاتے ہیں، اور چاروں صوبائی اور قومی اسمبلی کے الیکشن جو ہیں وہ ایک ہی دن کروا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک دو چیزیں اور بھی عمران خان صاحب سے جو شرائط ہیں وہ رکھنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس معاملے کے اوپر عمران خان صاحب کی طرف سے بڑا واضح جواب تھا کہ آئین کے مطابق 90 دن کے اندر الیکشنز ہونے ہیں، اور واقعی اس کے اندر تو کوئی اعتراض یا کوئی کویسچن بھی اب تک کی جو سماعت ہوئی ہے اس میں نہیں ہے، تو 90 دن کے اندر دونوں صوبائی اسمبلیوں کے الیکشنز جو ہیں وہ ہوں گے۔ جہاں تک قومی اسمبلی کی بات ہے تو وہ بے شک آپ اپنے وقت پر کروائیں، جو اکتوبر کا مہینہ ہے اس میں وہ ہونے ہی ہونے ہیں، وہ بے شک پیچھے آ جائیں یا بے شک اپنے وقت پر ہو جائیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن یہ جو صوبائی اسمبلی کے الیکشنز ہیں یہ اپنے وقت پر ہی ہوں گے، اور عمران خان صاحب اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور ان کے اعصابوں کے اوپر عمران خان صاحب اس وقت سوار ہیں، اور جو ریزن ہے یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ کیوں یہ چاہتے ہیں کہ چاروں جو صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے ایک وقت میں الیکشنز ہوں، جو اس کی ریزن ہے وہ یہی ہے کہ اس وقت صاف نظر آ رہا ہے، خاص طور پر راجن پور الیکشن کے جو نتائج ہیں وہ آپ دیکھ لیں کہ جب بھی الیکشنز ہوں گے، یہ صوبائی اسمبلیوں کے الیکشنز ہوتے ہیں تو عمران خان صاحب نے 2/3 نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ نشستوں کے ساتھ عمران خان صاحب نے پنجاب اور کے پی میں جو حکومت ہے وہ بنانی ہے، تو ان کو اس وقت ڈر یہ ہے کہ اگر یہاں پر ان کی حکومت بن گئی تو پھر اس کے بعد قومی اسمبلی میں تو ہمیں جو لاس ہونا ہے وہ اور بھی زیادہ ہوگا ایز کمپیئر ٹو اگر چاروں صوبائی اور قومی اسمبلی کے الیکشن ایک ہی دن ہوں تو اس میں کچھ نہ کچھ جو ریکوری جو ہے وہ کی جا سکتی ہے۔ تو یہ جو ہے وہ چیزیں عمران خان صاحب سے منوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، اور ان کا یہی ہے کہنا ہے کہ ان کے ساتھ ان چوروں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے وہ تیار نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی آج 4 عدالتوں میں پیشیاں بھی ہیں، ضمانت کے حوالے سے بھی یہ پیشیاں ہیں، اور اس پر معاملہ اس طریقے سے ہے کہ عمران خان صاحب کی 2 تو جو پیشیاں ہیں 2 عدالتوں میں، ایک انسداد دہشت گردی عدالت اور ایک بینکنگ کورٹ میں، وہ اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں ہے، اور پھر اس کے علاوہ 2 عدالتیں ہیں F8 کچہری میں، وہاں پر عمران خان صاحب کی پیشیاں ہیں۔ بہرحال اس حوالے سے عمران خان صاحب کی ابھی تک کی جو ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں تو بینکنگ کورٹ اور جو دوسری کورٹ ہے انسداد دہشت گردی کی کورٹ جو G11 جوڈیشل کمپلیکس میں ہے، یہاں پر تو عمران خان صاحب ذاتی حیثیت میں پیش ہوں گے، لیکن جو F8 کچہری ہے وہاں پر سیکیورٹی وجوہات کی وجہ سے وہاں پر پیش نہیں ہوں گے، بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہاں کے کیسز کے لیے بھی ضمانت کے لیے جو رجوع ہے وہ کیا جائے گا، اور وہاں پر عمران خان صاحب پیش ہوں گے۔ تو بہرحال ابھی جو لیٹسٹ اطلاعات ہیں، عمران خان صاحب لاہور سے نکلے ہیں لیکن اسلام آباد پہنچے نہیں ہیں، دونوں کیسز کی جو سماعت ہے وہ جو جوڈیشل کمپلیکس میں ہے وہ شروع ہو چکی ہے، اور اس پر معاملہ یہ ہے کہ دلائل کا آغاز ہو چکا ہے، لیکن جو فیصلہ ہے وہ تب سنایا جائے گا جب عمران خان صاحب عدالت میں ہوں گے، وہ عدالت کے سامنے پیش ہوں گے۔ اور ابھی تک کا جو وہاں پر ماحول ہے، جو منظر ہے، جو FIA کی ٹیم ہے اور جو بختر بند گاڑیاں ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں، اور کچھ اس طرح کا منظر لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو شاید آج گرفتار کیا جائے اگر یہ ان کی ضمانت مسترد ہوتی ہے، کیونکہ وہاں پر جو ٹیمز ہیں، جو سیکیورٹی ہے وہ وہاں پر موجود ہے۔ مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتا چلوں، ایک تو یہ ہوا ہے کہ مریم نواز کی جو توہین عدالت کے حوالے سے ایک جو درخواست آئی تھی اس کو سماعت کے لیے مقرر کر لیا گیا ہے، اور اس میں ہوا یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی سماعت کو مقرر کیا گیا ہے، اور جسٹس شجاعت علی خان رانا جو ہیں وہ یہ جو درخواست ہے اس درخواست کے اوپر سماعت کریں گے۔ تو یہ معاملہ جو ہے وہ اس کے اوپر توہین عدالت لگنی ہی لگنی ہے۔ جو PTI کی سینئر وکیل ہیں لطیف کھوسا صاحب، وہ خود یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ خالصتاً توہین عدالت کا معاملہ ہے، یا تو یہ ہوگا کہ مریم نواز جو ہے وہ اگر معافی مانگ لے تو پھر عدالت کا استحقاق ہے وہ کہ وہ انہیں معاف کر دیں۔ یہ تھوڑی لائٹ چلی گئی ہے، بہرحال میں بالکل اختتامی مراحل پر ہوں۔ اس کے علاوہ سابق اٹارنی جنرل انور منصور کی جانب سے بھی چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو لیٹر لکھا گیا ہے کہ وہ مریم نواز کی جو ریمارکس ہیں اس کے اوپر توہین عدالت کا جو نوٹس ہے وہ لے اور جو کارروائی ہے اس کا آغاز کریں۔ مزید اس حوالے سے جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔